الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل صدق الله العظيم معزز سامعين الكرام بزرگوں اور دوستو محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے یہ مہینہ 12 مہینوں میں سے 4 محترم مہینوں کے اندر شامل ہے اور اسی مہینے سے اسلامی تقویم اور ہجری کیلنڈر کا آغاز بھی ہوتا ہے اس مہینے کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی اس مہینے میں ایک عظیم دن 10 محرم الحرام ہے جس کو عاشورہ کا دن کہا جاتا ہے بہرحال اس کے فضائل ہیں جس کو آئندہ بیان کیا جائے گا اس مہینے کی اور ایک خصوصیت ہے کہ اس کے اندر بے شمار قربانیاں بھی ہیں ایک طرف جہاں 10 محرم الحرام کو نواسے رسول حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی کربلا کے میدان میں مظلومانہ شہادت ہے اور اس کی عظیم تاریخ ہے وہیں ایک محرم الحرام کو خلیفہ دوم امیر المؤمنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی عظیم شہادت ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو مسجد نبوی کے اندر منبر رسول کے پاس شہید کیا گیا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت میں ایک مشترک چیز جو ہے وہ ہے نماز کہ دونوں کی شہادتوں کا تعلق نماز سے ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو تو نماز پڑھتے ہوئے شہید کیا ہی گیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی نماز کی امامت کر رہے ہیں مسجد نبوی میں ہیں مصلی نبوی پر کھڑے ہوئے ہیں منبر رسول کے پاس ہیں اور قرآن مجید کی تلاوت کا آغاز کرنے والے ہیں اس وقت آپ پر حملہ کیا گیا اور آپ کو شہید کیا گیا یہ نماز کی اہمیت ہے کہ آپ پر حملہ ہوا آگے کی صف میں جو صحابہ موجود ہیں انہوں نے دیکھا لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھ کر نماز ادا کرتے رہے نماز کو مکمل کیا گیا کل قیامت کے دن جب شہید حاضر ہوں گے الگ الگ شہیدوں کے لیے الگ الگ چیزیں گواہی دیں گی کسی کی شہادت کی گواہی جنگل و بیابان دیں گے صحرا دیں گے کسی کی شہادت کی گواہی قرآن دے گا کسی کی شہادت کی گواہی بدر اور احد دیں گے تو وہیں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی گواہی منبر رسول دے گا محراب رسول دے گا یہ ان کی خصوصیت ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے تقریباً 10-12 سال کے بعد پیدا ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے 8ویں پشت میں ان کا خاندان جا کر مل جاتا ہے ماہر پہلوان تھے بہادر تھے آپ کی بہادری کا چرچا ہر طرف تھا بچپنے میں ہی ان کے والد خطاب نے ان کو اونٹوں کے چرانے پر لگا دیا اس زمانے میں اونٹوں کا چرانا کوئی معیوب بات نہیں تھا بلکہ اسے ایک فخر کی چیز سمجھا جاتا تھا لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا انداز الگ تھا خود بیان فرماتے ہیں خلافت جب ملی اس وقت اس میدان سے ایک مرتبہ گزرے جہاں وہ بچپنے میں اونٹ چرایا کرتے تھے تو آنکھوں سے آنسو آ گئے کہ اے عمر ایک زمانہ وہ تھا کہ جب میں اونٹوں کو چراتا تھا اور چرا چرا کر تھک جاتا تھا اور تھوڑی دیر آرام کے واسطے لیٹتا تو میرا باپ خطاب آ کر مجھے مارتا اور کہتا چل اونٹوں کو چرا اور آج اللہ نے اسلام کی بدولت مجھے وہ مقام و مرتبہ دیا ہے کہ میرے اوپر اللہ کے سوا اور کوئی حاکم نہیں ہے
اور آدھی سے زیادہ دنیا پر میری حکومت ہے. یہ مقام و مرتبہ جو ملا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اسلام کی وجہ سے ملا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت کی ذمہ داری دی گئی اور آپ نے اس پیغام کو دنیا کے سامنے پیش کیا تو بہت سے لوگوں نے قبول کیا, لیکن جن لوگوں نے قبول نہیں کیا اور جن کو یہ بات پسند نہیں آئی ان میں سر فہرست حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بھی آتا ہے. ان کو جب پتہ چلتا کہ ان کے خاندان کے کسی شخص نے اسلام قبول کیا ہے یا کسی کے بارے میں بھی پتہ چلتا تو اس کے پاس پہنچ جاتے اور مارنا شروع کرتے, مارتے مارتے تھک جاتے اور پھر کہتے ابھی میں آرام کر رہا ہوں, تھوڑی دیر کے بعد پھر ماروں گا. ان کے خاندان کی ایک باندی نے اسلام قبول کیا, بے تحاشا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مارا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن بن گئے. صحابہ جن کی تعداد ہی بالکل معمولی تھی, 40-45 صحابہ کرام تھے اس زمانے تک, ان سب کے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دشمن بن گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے دعا کی. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سارے صحابہ حضور کے مرید ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مراد رسول ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مانگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ مکے کے اندر جو دو مشہور شخصیتیں ہیں, ابو جہل اور دوسرے حضرت عمر, ان میں سے جو تجھے پسند ہو اس کے ذریعے اسلام کو قوت اور طاقت عطا فرما. اللہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اس دعا کو قبول کیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے کا واقعہ بھی بڑا مشہور ہے جو روایتوں کے اندر موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے ارادے سے تلوار لے کر چلے ہیں, غصے میں جا رہے ہیں, راستے میں حضرت نعیم بن عبداللہ سے ملاقات بھی, پوچھا ہے عمر اتنے غصے میں کہاں جا رہے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا محمد کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں. حضرت نعیم نے کہا جو ابھی جلد ہی مسلمان ہوئے تھے کہ پہلے اپنے گھر کی تو خبر لے لو, تمہاری بہن اور تمہارے بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہے تھے, اپنا رخ موڑ لیا اور اپنی بہن فاطمہ کے گھر پہنچے. انہوں نے جب آہٹ محسوس کی, حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ قرآن پڑھا رہے تھے بہن کو اور ان کے بہنوئی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو, انہوں نے قرآن کے جو اوراق تھے اس کو چھپا دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہنچے اور پوچھا کیا پڑھ رہے تھے اور مارنا شروع کر دیا. بہن کو مارا, بہنوئی کو مارا, خوب مارا, یہاں تک کہ وہ خون سے لہو لہان ہو گئے. لیکن یہ توحید ایک ایسی چیز ہے, ایمان کا نشہ ایسا نشہ ہے کہ جب یہ چڑھ جاتا ہے تو پھر اترنے کا نام نہیں لیتا. بہن بہنوئی کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے خون میں لہو لہان دیکھا تو تھوڑی سی نرمی دل کے اندر پیدا ہوئی اور کہا کیا پڑھ رہے تھے, مجھے بھی دکھاؤ. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے وہ قرآن کے جو آیتیں تھیں, جو اوراق تھے, اس کو پیش کیا گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو دیکھا اور اس کو پڑھا اور ان کے دل کی دنیا بدل گئی. کہاں چلے تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے ارادے سے ننگی تلوار لے کر اب کلمہ شہادت کا اقرار کر لیا اور اسی تلوار کو ہاتھ میں اٹھائے اب دار ارقم کی طرف چلے ہیں. وہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے تھے, جو صحابہ مسلمان ہوئے تھے وہ وہی تشریف فرما ہوتے تھے. چند دنوں پہلے ہی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو چکے تھے, جو مکے کے اندر بہادروں میں شمار کیے جاتے تھے, وہ بھی وہیں موجود تھے. جا کر دستک دی, پوچھا گیا کون ہے, جھانک کر دیکھا لوگوں نے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں اور ہاتھ میں ننگی تلوار ہے, کسی اچھے ارادے سے نہیں آئے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ دروازہ کھول دو اور آنے دو, اگر اچھے نیت سے آیا ہے تو ہم اس کا استقبال کریں گے اور اگر بری نیت سے آیا ہے تو اسی کی تلوار سے اس کا کام تمام کر دیا جائے گا. دروازہ کھولا گیا, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہے عمر کس ارادے سے آئے ہو؟ انہوں نے کہا مسلمان ہونے کے واسطے آیا ہوں. فوراً ہی کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گئے. صحابہ نے نعرہ تکبیر لگایا, خوش ہو گئے. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور عرض کیا اے اللہ کے رسول, حضرت عمر کے مسلمان ہونے پر یہاں نیچے مسلمانوں نے خوشیاں منائی اور آسمان پر فرشتوں نے خوشیاں منائی ہیں.
حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کا اسلام لانا تھا کہ اسلام کھل کر دنیا کے سامنے آ گیا. اس وقت تک مسلمان کمزور تھے، بہت تھوڑی تعداد میں تھے، مکہ المکرمہ میں مسجد حرام میں جا کر طواف نہیں کر سکتے تھے، نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، علل اعلان نماز نہیں ہوتی تھی، دار ارقم میں چھپ کر نماز ادا کی جاتی تھی. حضرت عمر نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم حق پر ہیں. پھر حضرت عمر نے کہا، اعلانیہ نماز پڑھی جائے گی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ مسجد حرام کی طرف چلے ہیں. کفار نے جب ان دو سرداروں کو دیکھا اور بڑے بہادروں کو دیکھا کہ اب یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، ان کی ہمت ٹوٹ گئی، بہت روکنے کی کوشش کی، حضرت عمر کے اوپر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ایسا بہادر تھا کہ دنیا اس کے مٹھی میں نہیں آ سکتی تھی، اس کو قبضے میں نہیں کر سکتی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کے بعد پھر علی اعلان نماز کا ادا کرنا اور پھر طواف کرنا شروع کیا گیا. ایک دوسری روایت کے اندر ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کا واقعہ. حضرت عمر نے خود بیان کیا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھیڑنے کے ارادے سے آپ کے پیچھے چلا تو دیکھا کہ آپ مسجد حرام کے اندر ہیں اور آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں. مجھے آپ کا یہ قرآن پڑھنا بہت اچھا لگا اور ایسا کلام محسوس ہوا، میرے دل کے اندر فوراً یہ خیال آیا، ضرور یہ کسی شاعر کا کلام ہے. آپ سورہ حقہ کی تلاوت کر رہے تھے، آپ نے آگے فرمایا، وما ہوا بقول شاعر، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ یہ تو میرے دل کی بات معلوم ہو گئی، ضرور یہ کوئی کاہن ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس آیت کی تلاوت فرمائی، ولا بقول کاہن، یہ کسی کاہن کا بھی کلام نہیں ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں، پھر میرے دل کے اندر یہ خیال آیا، آخر ہے کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی آیت کریمہ کی تلاوت کی، تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی جانب سے نازل کیا گیا ہے. اسی وقت اسلام ان کے دل کے اندر بیٹھ گیا. یہ دونوں واقعات ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کے بارے میں بیان کیے جاتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر جب ہجرت کی تو ہجرت کا انداز بھی سب سے نرالا ہے، سب سے الگ ہے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اجازت دی تو چھپ چھپ کر صحابہ ہجرت کرنے لگے، کیونکہ مکہ المکرمہ کے جو کفار تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس طرح مسلمان یہاں سے چلے جائیں اور کسی دوسرے مقام پر جا کر طاقتور بن جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب ہجرت کرنا ہوا، تقریباً 20 لوگوں کو اپنے ساتھ لیا، اپنی بہن ہیں، بہنوئی ہیں اور دوسرے سارے لوگ ہیں، اور پہلے مسجد حرام میں آئے، کعبۃ اللہ کا طواف کیا اور مکہ کے کفار وہاں موجود تھے، علی الاعلان کہا کہ اب میں اور میرے ساتھ یہ اتنا بڑا قافلہ ہے، ہم ہجرت کرنے جا رہے ہیں، کسی کو اگر مقابلہ کرنا ہے تو پہاڑی کے پیچھے آ کر مل لے. لیکن کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مقابلے کے واسطے باہر نکلے، اور اس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ المنورہ پہنچ گئے. پھر اس کے بعد مدینہ المنورہ کے اندر جتنے غزوات ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہر ہر غزوے کے اندر شریک ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ارشاد فرمایا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، کہ اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی ہوتے. اور ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ عمر، جس راستے سے تم چلتے ہو اگر شیطان اس راستے میں ہوتا ہے تو اپنے راستے کو بدل لیتا ہے. اور ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عمر کی زبان کے اوپر حق کو جاری کر دیا ہے، وہ حق سوچتے ہیں اور حق ہی کہتے ہیں. یہ خصوصیات ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ کیا مقام و مرتبہ ہے؟ وہ اللہ جانتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار موقعوں پر انہیں جنت کی بشارت دی. ایک مرتبہ مجلس کے اندر تشریف فرما ہے، لوگوں سے کہا کہ اگر تمہیں جنتی دیکھنا ہو تو ابھی جو شخص آئیں گے وہ جنتی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی اور جنتی کو دیکھنا چاہتے ہو تو اب جو تشریف لائیں گے وہ بھی جنتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار بھی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحب زادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کیا. یہ رشتہ بھی ہے جو مضبوط اور گہرا رشتہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مقام اور وہ مرتبہ ہے، مفسرین نے بیان فرمایا
کہ بے شمار موقعوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق قرآن مجید کے احکامات کو نازل فرمایا۔ غزوہ بدر کا موقع ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس غزوے سے فارغ ہوئے، 70 کفار مارے گئے تھے اور 70 کو ہی قید کیا گیا تھا۔ ان قیدیوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے۔ اکثر صحابہ کی یہ رائے تھی کہ ان سے فدیہ لیا جائے اور ان کو چھوڑ دیا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، عمر تمہاری کیا رائے ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے اللہ کے رسول، میری رائے یہ ہے کہ ان میں سے ہر ایک کے سر کو اس کے گردن سے جدا کر دیا جائے، اور اس انداز میں کیا جائے کہ جو علی کے رشتہ دار ہیں انہیں علی کے حوالے کیا جائے، جو ابو بکر کے رشتہ دار ہیں انہیں ابو بکر کے حوالے کیے جائے، اس میں میرے رشتہ دار بھی ہیں انہیں میرے حوالے کیا جائے، میں ان کا کام تمام کروں گا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین تھے، آپ نے دوسرے صحابہ کی رائے کے اوپر فیصلہ فرمایا کہ ان سے فدیہ لیا جائے اور چھوڑ دیا جائے۔ اللہ رب العزت کا حکم نازل ہوا کہ ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتى یسخن فی الارض، کہ نبی کے لیے یہ بات مناسب نہیں ہے کہ قیدی ان کے پاس موجود رہے اور انہیں یوں ہی زمین میں فساد مچانے کے واسطے چھوڑ دیا جائے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو نزل عذاب من السماء ما نجا احد منکم الا عمر، کہ اگر ایسے موقع پر اللہ کی جانب سے عذاب نازل ہوتا سوائے عمر کے تم میں سے کوئی نہ بچتا۔ یہ مقام اور یہ مرتبہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، کعبہ کے طواف سے جب فارغ ہوئے، مقام ابراہیم کے پاس جا کر کھڑے ہوئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے رسول، میرا دل چاہتا ہے کہ مقام ابراہیم کے پاس دو رکعت نفل نماز ادا کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، کیونکہ آپ کی صفت یہ تھی، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ اللہ کی طرف سے پیغام جب تک نازل نہ ہوتا آپ حکم نہیں دے سکتے تھے، ابھی پیغام نازل نہیں ہوا تھا، اور انکار کر کے اپنے پیارے صحابی کا دل بھی نہیں دکھا سکتے تھے، اس لیے خاموش رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا پیغام لے کر نازل ہوئے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، کہ مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ آج دنیا بھر سے لوگ وہاں حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں، طواف کے بعد دو رکعت جو نماز ادا کرتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خواہش تھی، اللہ نے اسے حکم بنا دیا۔ ظالموں نے، منافقوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگائی، الزام لگایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف ہوئی، بہت تکلیف ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک صحابی کے پاس جا رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں، عائشہ کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ سب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نیکی کا اظہار کر رہے ہیں، ان کے بری ہونے کا اظہار کر رہے ہیں۔ حضرت عمر سے جب پوچھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اللہ کے رسول، آپ کا نکاح حضرت عائشہ سے کس نے کرایا؟ کیا ابو بکر نے کرایا؟ آپ نے کہا نہیں۔ کیا میں نے کرایا؟ آپ نے کہا نہیں۔ پھر کس نے کرایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت عائشہ سے میرا نکاح اللہ رب عزت نے کرایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، اللہ کی ذات ایسی نہیں ہے کہ اس کا نبی تو پاک ہو اور نبی کی بیوی پاک نہ ہو، اور یہ الفاظ بیان فرمائے، سبحانک ھذا بہتان عظیم، کہ یہ بہت بڑا بہتان ہے۔ یہ الفاظ اس وقت بیان فرمائے جب ابھی یہ قرآن کی آیت نہیں بنی تھی، اللہ رب العزت نے حضرت عائشہ کی برات کے واسطے پوری ایک رکوع کو نازل فرمایا اور اس ٹکڑے کو قرآن مجید کا حصہ بنا دیا۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خصوصیت ہے۔ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول جو منافقوں کا سردار تھا، طرح طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ستاتا تھا، وہ بیمار ہوا۔ جب بیمار ہوا تو ایک قاصد کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا اس بات کی درخواست کے واسطے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا قمیص، اپنا کرتا مجھے دے دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک کرتا اس کے حوالے کر دیا۔ لوگوں نے کہا، اللہ کے رسول، وہ آپ کا دشمن ہے، کیوں آپ اپنا قمیص اور اپنا کرتا اس کے حوالے کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس سے اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جب وہ قمیص اس کے پاس پہنچی تو اس نے الٹا کہا، وہ قمیص نہیں بلکہ وہ قمیص اور کرتا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پر ہے۔ آپ نے اس کے کہنے پر وہ کرتا نکال کر بھی دے دیا۔ پھر اس کا انتقال ہو گیا، اس کے بیٹے سچے پکے مسلمان تھے، انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ آپ میرے والد کے جنازے کی نماز پڑھائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حلم دیکھیے، آپ کا رحم دیکھیے کہ
اتنا بڑا دشمن ہے، سخت سے سخت تکلیفیں پہنچانے والا ہے، آپ کو معلوم بھی ہے، لیکن جب جنازے کی نماز کے بارے میں کہا گیا، آپ نے جنازے کی نماز پڑھانے کا ارادہ کر لیا اور روانہ بھی ہو گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول یہ منافق ہے، منافقوں کا سردار ہے، اس کے جنازے کی نماز مت پڑھائیے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارادہ فرما چکے تھے، اللہ کی طرف سے حکم آیا اور ارشاد ہوا، ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبره، کہ جن کا انتقال کفر پر ہو چکا ہے آپ ان کے جنازے کی نماز نہ پڑھائیے اور نہ ان کی قبر کے پاس کھڑے ہوئیے۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے تھی، اللہ رب العزت نے اس کو حکم بنا کر نازل فرمایا۔ کچھ کافروں نے، یہودیوں نے ایک مرتبہ حضرت جبرائیل اور حضرت میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی برائی بیان کی ہے تو ہمارے دشمن ہیں، جو بھی وحی لے کر آتے ہیں ہمارے خلاف ہی ہوتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، من کان عدو للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین، کہ جو شخص جبرائیل کا دشمن ہے، اللہ کا دشمن ہے، فرشتوں کا دشمن ہے، تو اللہ بھی ان سب کا دشمن ہے۔ یہ الفاظ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان سے نکلے اور اللہ نے اسی کو آیت بنا کر نازل فرما دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خواہش تھی کہ اللہ رب العزت پردے کا حکم نازل فرما دے، بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خواہش کا اظہار کر رہے ہیں اور اللہ رب العزت نے پردے کا حکم نازل فرمایا۔ اسی لیے مفسرین نے بیان فرمایا کہ قرآن مجید میں تقریباً 20-22 مقامات ایسے ہیں جہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو رائے تھی اللہ رب العزت نے اس کو قرآن مجید کی آیت اور قرآن مجید کا حکم بنا کر نازل فرمایا۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت ہے۔ اور پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خلافت سپرد کی گئی، آپ خلیفہ بنے، 10 سال اور کچھ ماہ تک آپ کی خلافت رہی، اس زمانے میں جو کر رہا ہے نمایاں آپ نے انجام دیے ہیں، دنیا کی تاریخ ایسی مثال پیش نہیں کر سکتی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 3600 علاقے فتح ہوئے، 900 جامع مسجدیں بنائی گئیں، 400 عام مسجدیں بنائی گئیں، قیصر و کسریٰ کا خاتمہ ہو گیا۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ایسی شخصیت ہے کہ انہوں نے اپنے دور خلافت میں جو قوانین بنائے، جو مرتب کیے قوانین کو، آج بڑی بڑی حکومتیں ان قوانین پر عمل کرتی ہیں۔ عمر لا کے نام سے برطانیہ کی پارلیمنٹ کے اندر ایک قانون بھی بنا ہوا ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جن قوانین پر عمل کیا جاتا تھا وہ قوانین آج بھی بڑی بڑی حکومتوں میں موجود ہیں، بعض جگہوں پر نام باقی ہے اور بعض جگہوں پر نام کو ختم کیا گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی شخصیت ہے جنہوں نے مفتوحہ علاقوں کو الگ الگ صوبوں میں تقسیم کیا، یہ نہیں کہ پورا کا پورا ایک ہی علاقہ ہو، بہت سے نئے شہر بسائے، بصرہ اور کوفہ، ان سب کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بسایا، اور نئی نئی نہریں جاری کی لوگوں کے فائدے کے واسطے، اور اسی طرح پولیس چوکیاں، پولیس اسٹیشن سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قائم کیا، اور یہ عدالتوں کا نظام، عدالتوں میں قاضی کے متعین کرنے کا، وکیلوں کے متعین کرنے کا نظام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کیا۔ فوجی چھاونیاں سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قائم کی، اس سے پہلے فوجی چھاونیاں نہیں تھی، فوج کے واسطے باقاعدہ کوئی نظام نہیں تھا، بلکہ جہاد کا اعلان ہوتا تھا اور حکم ہو جاتا تھا کہ نکل جاؤ، اس کے لیے کوئی خاص تنخواہ متعین نہیں ہوتی تھی، فتح ہوتی تھی مال غنیمت مل جاتا تھا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ فوج کا منظم نظام بنایا کہ جو بھی فوجی فوج کے اندر شامل ہو جائے گا، اپنے کاروبار وغیرہ کو چھوڑ کر باقاعدہ وہ فوجی بنے گا، اسے وظیفہ دیا جائے گا، اس کے گھر والوں کا خیال رکھا جائے گا۔ یہ ساری خصوصیات ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کی۔ مساجد اور مدارس کے اندر تنخواہوں کا نظام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کیا، مساجد کے ائمہ اور مؤذنین کے واسطے تنخواہوں کا نظام سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری کیا۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو اس زمانے سے چل رہی ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھاتے میں وہ نیکیاں لکھی جا رہی ہیں۔ یہ سب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت ہے۔ ان کی اتنی خصوصیت ہے پوری دنیا کے اندر ان کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے، قیصر و کسریٰ صرف ان کے نام سے کانپتے ہیں، قیصر و کسریٰ کا خاتمہ ان کے زمانے کے اندر ہو رہا ہے، لیکن خود کی زندگی کتنی سادہ زندگی ہے۔ یہ واحد ایسی شخصیت ہے اور اتنا بڑا حکمراں ہے کہ جس کے جسم کے اوپر کبھی نرم اور ملائم کپڑا نہیں آیا، کبھی قیمتی کپڑا نہیں آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ پیوند لگا ہوا لباس پہنتے تھے، موٹا کھدر کا لباس پہنتے تھے، جب علاقے کے علاقے
فتح ہونے لگے، دور دور سے بڑے بڑے حکمراں آپ سے ملاقات کے لیے آنے لگے، امہات المؤمنین نے آپ سے درخواست کی کہ آپ ایک اچھا لباس بنوا لیجئے تاکہ جب باہر سے وفد آئے ملاقات کے واسطے تو ان کے سامنے اس کو پہن کر بیٹھیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، مجھے یہ مقام و مرتبہ، یہ عزت جو ملی ہے، یہ لباس کی وجہ سے نہیں، اسلام کی وجہ سے ملی ہے، اور اپنی بیٹی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اے حفصہ، آج تم مجھے اچھا لباس پہننے کے بارے میں کہہ رہی ہو، تمہیں وہ وقت یاد نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک چادر تھی، ایک مرتبہ تم نے اس چادر کو ڈبل کر دیا تاکہ تھوڑا موٹا ہو جائے اور گدے کی شکل اختیار کر لے تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام سے رہے، لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر لیٹنے کے واسطے تشریف لائے تھے تو آپ نے پھر وہی حکم دیا تھا کہ اس کو اکہرا ہی کر دیا جائے، اس کو ڈبل نہ کیا جائے، اور آج تم مجھے نئے لباس کے پہننے کا اور عمدہ لباس کے پہننے کا حکم دے رہی ہو۔ جب شام کا علاقہ، فلسطین اور بیت المقدس کا علاقہ فتح ہوا تو وہاں کے یہودیوں نے یہ درخواست کی، یہ خواہش کی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلمین امیر المؤمنین خود آئیں اور معاہدے کے اوپر دستخط کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پورے دور خلافت میں مدینۃ المنورہ میں ہی رہے، وہیں سے پوری حکومت اور خلافت کو سنبھالتے رہے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ آپ مدینے سے باہر نکلے اور فلسطین کے واسطے تشریف لے جا رہے ہیں، ساتھ میں ان کے غلام ہیں حضرت اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک اونٹنی کے اوپر روانہ ہوئے۔ حضرت عمر نے کہا کہ اگر ہم دونوں اونٹنی کے اوپر سوار ہو جائیں گے تو یہ اونٹنی کے اوپر ظلم ہوگا، اور اگر میں سوار ہوں اونٹنی کے اوپر تم پیدل چلو تو تمہارے اوپر ظلم ہوگا، اور اگر تم سوار ہو کر چلو میں پیدل چلوں تو میرے اوپر ظلم ہوگا۔ ایسا کرتے ہیں، باری متعین کر دیتے ہیں، تھوڑی دیر تم سوار رہو، تھوڑی دیر میں سوار رہوں گا، اور تھوڑی دیر اونٹنی بھی خالی چلے تاکہ وہ بھی آرام کر لے۔ اس باری کے اوپر عمل کرتے ہوئے مدینۃ المنورہ سے بیت المقدس فلسطین کی طرف روانہ ہوئے ہیں، اور جب وہاں پہنچنے کے قریب ہوئے تو باری ہے حضرت اسلم کی، ان کے غلام کی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو خلیفۃ المسلمین ہیں، امیر المؤمنین ہیں، پیدل اپنے مفتوحہ علاقے کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ لوگ یہی سمجھ رہے ہیں کہ حضرت اسلم ہی امیر المؤمنین ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، سادگی کا یہ عالم ہے، اتنی سادگی کا عالم کہ مسجد نبوی کے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دے رہے ہیں، اور کوئی بھی کسی بھی بات پر اعتراض کر دیتا تھا لیکن آپ اس کو تشفی دیا کرتے تھے اور صحیح سے جواب دیا کرتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت کے اندر ایک مرتبہ شہد کی خواہش ہوئی اور شہد پیش کیا گیا تو پھر اس کے بعد کہا کہ یہ شہد کا مزہ تو تھوڑی دیر کے اندر ختم ہو جائے گا، لیکن نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا اور اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اور ایک مرتبہ علاج کے واسطے شہد کی ضرورت ہوئی اور طبیبوں نے کہا کہ آپ کو ضرور شہد کا علاج کرنا، شہد کے ذریعے علاج کرنا چاہیے، تو بیت المال سے ایک درخواست لکھ کر باقاعدہ تھوڑا سا شہد حاصل کیا گیا۔ یہ حالت کس کی ہے؟ جو آدھی سے زیادہ دنیا کا حکمراں ہے، 22 لاکھ مربع میل پر جس کی حکومت ہے، قیصر و کسریٰ جس کے نام سے کانپتے ہیں، اور آپ اپنے پورے علاقے کا، رعایا کا دورہ کیا کرتے تھے، رعایا کے احوال معلوم کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ رات کے اندر گشت کر رہے ہیں، رات میں چکر لگا رہے ہیں، ایک گھر کے سامنے سے گزرے تو ایک بچے کی رونے کی آواز آئی، یہ سوچ کر آگے بڑھ گئے کہ بچے روتے رہتے، پھر جب واپس ہوئے تو دیکھا بچہ اب تک رو رہا ہے، اس کے رونے کی آواز اب تک آ رہی ہے، دروازے پر دستک دی اور پوچھا کہ کیوں بچہ رو رہا ہے، تو اس بچے کی دادی نے جواب دیا کہ اس کی ماں اسے دودھ نہیں پلاتی، اس وجہ سے بچہ رو رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اس کی ماں اسے دودھ کیوں نہیں پلاتی، تو اس کی دادی نے جواب دیا کہ چونکہ آپ کی خلافت کا، آپ کی حکومت کا یہ قانون ہے کہ بچے کا وظیفہ اس وقت جاری کیا جائے گا جب وہ ماں کا دودھ پینا چھوڑ دے اور باہر کی غذا کھانے لگے، اور اس کی والدہ یہ چاہتی ہے کہ اس بچے کا وظیفہ بھی جاری کر دیا جائے، اس لیے زبردستی اس کا دودھ چھڑا رہی ہے، اس لیے یہ بچہ رو رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ اگلا دن ہوا، دارالخلافت کے اندر موجود ہے، صحابہ کو بلایا، بڑے لوگوں کو بلایا، اور قانون کے اندر تبدیلی کی کہ ہماری خلافت کا قانون اب تک یہ تھا کہ بچہ جب بڑا ہو جائے، ماں کا دودھ پینا چھوڑ دے، باہر کی غذا کھانے لگے، اس وقت سے اس کے نام وظیفہ جاری کیا جاتا تھا، لیکن آج سے بچے کی ولادت جس وقت ہوگی اسی وقت سے اس کا وظیفہ جاری کیا جائے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی ماں اپنے بچے کو وظیفے کے واسطے دودھ پینا اس کا بند کر دے اور اسے بھوکا رکھے۔
دن کے اوقات میں ایک مرتبہ بازار کا چکر لگا رہے ہیں تو دیکھا کہ ایک بوڑھا آدمی ہے وہ لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ تعجب ہوا اور دل کے اندر یہ خیال آیا کہ ہم نے تو اپنی خلافت کا نظام اپنی حکومت کا نظام ایسا بنایا ہے کہ سارے لوگوں کے پاس پیسہ رہے سب کی زندگی چلتی رہے پھر اس کو بھیک مانگنے کی ضرورت کیسے ہوئی. فوراً ہی اس کو بلایا گیا اور پوچھا کہ تم بھیک کیوں مانگ رہے ہو, کیا تمہارے پاس روٹی کپڑا نہیں ہے, تمہارے پاس زندگی گزارنے کے لیے پیسہ نہیں. تو اس نے جواب دیا کہ اے خلیفۃ المسلمین میں یہودی ہوں اور آپ کے حکومت کے اندر میں جزیہ بھی ادا کرتا ہوں اور آپ کی حکومت کا یہ قانون ہے کہ جو غیر مسلم اس خلافت کے اندر رہیں گے ان کے جان کی مال کی حفاظت کی جائے گی اور سالانہ معمولی کچھ رقم جو ہے دینا پڑے گا. تو مجھے کھانے پینے کے واسطے بہت کچھ ہے میرے پاس لیکن اگلے مہینے وہ جزیہ ادا کرنے کی تاریخ آ رہی ہے. جب تک میں جوان تھا تو میں محنت مزدوری کرتا تھا اور جزیے کی رقم آسانی سے نکل جاتی تھی, لیکن اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں, محنت مزدوری نہیں کر سکتا, گھر کا خرچہ تو بہرحال رہا ہے لیکن اس جزیے کی فکر مجھے لگی ہوئی ہے, اس کو کیسے ادا کروں گا. اس لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہوا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کو بلا کر اپنے رعایا کا کتنا خیال رکھتے تھے چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, اس قانون کے اندر تبدیلی کی کہ جو جوان ہے غیر مسلم اگر وہ کما سکتے ہیں محنت کر سکتے ہیں تو ان سے جزیہ لیا جائے گا, اور جو جوانی کی عمر سے آگے بڑھ گئے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے اور وہ کما نہیں سکتے محنت نہیں کر سکتے تو ان کا جزیہ بھی معاف ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت ہے. آپ کے قوانین کو اٹھا کر پڑھیے کس طرح قانون کو مدور کیا تھا, منظم انداز میں پورا خلافت کا نظام چلتا تھا. بڑے بڑے دور دور تک جو حاکم پھیلے ہوئے تھے, جو گورنر پھیلے ہوئے تھے, ان کی ایک ایک چیز پر آپ کی نگاہ ہوتی تھی. ایک مرتبہ خط لکھ کر اپنے سارے فرما رواؤں اور حاکموں کے پاس بھیجا کہ تم چاہے جتنے علاقے فتح کر لو, چاہے جتنی ترقیاں کر لو, ان اہم امورکم عندی الصلاۃ, تمہارے سب کاموں کے اندر سب سے اہم کام میرے نزدیک وہ نماز ہے, کہ نماز کے اندر خلل نہیں پڑنا چاہیے. کاموں کے کرنے کی وجہ سے, علاقوں کو فتح کرنے کی وجہ سے, علاقوں کا انتظام دیکھنے کی وجہ سے کہیں تمہاری نماز نہ چھوٹ جائے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خصوصیت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی خواہش تھی شہادت کی, لیکن شہادت کے واسطے میدان میں نکلنا پڑتا ہے. آپ جنگ کے اندر اور جہاد میں ہمیشہ شریک ہونا چاہتے تھے لیکن صحابہ روک دیتے تھے کہ آپ مدینے میں ہی رہیے, آپ صرف حکم کیجئے, یہ دنیا آپ کے حکم کے اوپر قربان ہے, آپ کے حکم کے آگے جو ہے سر جھکانے کے واسطے تیار ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حج یا عمرے کے واسطے تشریف لے گئے, واپس آ رہے ہیں, راستے میں کھلے آسمان کے نیچے رات میں لیٹ گئے, آسمان کو دیکھنا شروع کیا, تاروں کی جھلملاہٹ کو دیکھا, اور پوری زندگی ان کی بچپن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پھر پورا خلافت کا زمانہ نظروں کے سامنے سے گزرا. اس وقت ایک دعا کی, اللہم انی اسألک شہادتا فی سبیلک و وفاتا فی بلد رسولک, کہ اللہ میں آپ سے آپ کے راستے میں شہادت کا سوال کرتا ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں شہادت کا سوال کرتا ہوں. مدینے میں شہادت کیسے ملے گی, مدینے کے اندر سارے کے سارے مسلمان ہیں, کوئی غیر مسلم موجود نہیں ہے, کافر موجود نہیں ہے, کوئی مقابلہ نہیں ہے, لیکن اللہ رب العزت نے دعا قبول کی, واپس تشریف لائے تو اس کے بعد سے شہادت کے آثار نمایاں ہونا شروع ہوئے. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام, مجوسی غلام, ابو لؤلؤ فیروز تھا, وہ ایک مرتبہ شکایت لے کر آیا اپنے آقا کی کہ مغیرہ مجھ سے بہت زیادہ پیسہ وصول کرتے ہیں, میں کام کرتا ہوں اور وہ بہت زیادہ پیسہ لیتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا تمہارا ہنر کیا ہے, تم کیا کام کرتے ہو, تو اس ابو لؤلؤ نے کہا کہ میں چکیاں بناتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ چکی بنانا ایک اچھا ہنر ہے, اس سے تو تمہیں کافی پیسے وصول ہو جاتے ہیں, تو اس کے مقابلے میں تم سے جو حضرت مغیرہ ابن شعبہ جو وصول کرتے وہ بہت معمولی سا ہے, اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں کی, وہ پہلے سے ہی غصے میں تھا کیونکہ اس کے باپ دادا کے جو علاقے تھے وہ سب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح کر چکے تھے اور اب یہاں اس کی درخواست کو بھی مسترد کر دیا گیا تھا. دل کے اندر اس نے دشمنی کو پیدا کر لیا. پھر ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسے بلایا کہ میں بھی اپنے واسطے تجھ سے ایک چکی بنوانا چاہتا ہوں. اس نے کھلے الفاظ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دھمکی دی اور کہا کہ ضرور میں آپ کے واسطے ایسی چکی بناؤں گا کہ جس کی شہرت مشرق و مغرب میں ہو جائے گی. گویا کہ دھمکی دی کہ آپ کو قتل کر دوں گا, اور حضرت عمر کا قتل ہونا کوئی معمولی بات نہیں تھی, اس کا تو شہرہ پوری دنیا کے اندر ہونا تھا. حضرت عمر سمجھ بھی گئے, جو لوگ موجود تھے وہ بھی سمجھ گئے, لیکن گرفتار نہیں کیا کیونکہ جرم ابھی ثابت نہیں ہوا تھا. اس نے اس جرم پر عملی جامہ پہنانے کے واسطے فجر کی نماز میں نمازیوں کی شکل بنا کر چادر
اندر اوڑ کر اندر زہر کے اندر بجا ہوا ایک نیزہ لے کر فجر کی نماز میں مسجد نبوی کے اندر شامل ہو گیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تکبیر تحریمہ کہی اللہ اکبر. اس کے بعد اس نے پیچھے سے کئی وار کیے, بعض روایتوں میں ناف کے نیچے بھی ایک وار کیا اور پھر اس کے بعد بھاگنا چاہا. صحابہ صفے بناتے تھے کندھے سے کندھا ملا کر, اور مضبوط لوگوں کی صف بنی ہوئی ہو اور کندھے سے کندھا ملا ہوا ہو تو اس کو چیر کر آگے بڑھ جانا آسان نہیں ہوتا. اس نے واپس لوٹنے کا ارادہ کیا تو واپس نہ لوٹ سکا تو کئی لوگوں پر حملہ کیا اور کئی لوگ شہید ہوئے. لیکن جب صحابہ نے پکڑ لیا اور اس کو احساس ہو گیا کہ اب میں بچ نہیں سکتا تو اس نے وہیں پر خودکشی کر لی. اور ادھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرے ہیں اور حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ادا کرنا شروع کی اور نماز سے فارغ ہو گئے اور آپ کو دار الخلافہ کے اندر لے جایا گیا, طبیب کو بلایا گیا, آپ کو دوا دی جا رہی ہے اور زخم کے راستے سے وہ نکل جا رہا ہے. صحابہ کو یقین ہو گیا اور خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ اب زندگی بچنے والی نہیں ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ جا کر اجازت طلب کر لو کہ وہاں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بازو میں جو جگہ خالی ہے وہ مجھے عنایت کی جائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس درخواست کو قبول کیا اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں چاہتی تھی کہ میں وہاں پر دفن ہوں اپنے شوہر اور اپنے والد کے بازو میں, لیکن عمر کی درخواست کو میں رد نہیں کر سکتی, اجازت مل گئی. اور پھر اس کے بعد 26 ذی الحجہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ حملہ کیا گیا اور 3 دنوں کے بعد 1 محرم الحرام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہادت کا جام نوش کیا. یہ مختصر سی زندگی اور احوال ہیں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیان کیے گئے. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پر اور آپ کے اخلاق و کردار کو ہمیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد